اے ون گلوبل ٹی وی کے ڈائریکٹر شاہد محمود راجا نے پاکستان کا دورہ کیا۔ اس دورے میں شاہد محمود راجا نے پاکستان کی فلم انڈسٹری اور ڈرامہ انڈسٹری کا وزٹ کیا اور کہا کہ پاکستانی فلمز اور ڈرامہ انڈسٹری اور گانوں کو پذیرائی نہیں مل رہی جس طرح ملنی چاہیے۔ راجا صاحب نے کہا کہ آنے والے وقت میں مزید اس پر کام کرنے جا رہے ہیں اور ان انڈسٹری کو پروموٹ کریں گے۔ اس سلسلے میں میٹنگز ہو رہی ہیں، ایک نیا لائحہ عمل دیا جائے گا تاکہ پاکستان کا نام روشن ہو سکے اور ایک الگ پہچان بن جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یو کے میں ایک نئی فلم بنانے جا رہے ہیں، اس سلسلے میں پاکستان آئے ہیں۔ راجا صاحب نے کہا کہ پاکستانی فلم انڈسٹری کو عروج تک لے جانے کے لیے یقین دہانی کروائی اور فلم اور ڈرامہ انڈسٹری کے تمام فنکاروں اور تمام انتظامیہ نے شکریہ ادا کیا اور پھولوں کے گلدستے پیش۔ آپ سب کے لیے خوشخبری ہے، یو کے سے اسپیشلی راجا شاہد صاحب۔ اور راجا صاحب کیسا لگا؟ حالات بڑی اچھی تھی، بالکل سارے تعریف کے مجھے تھے، اتنا اچھا رول کیا انہوں نے کہ دل خوش ہو گیا میرا یہاں آ کر کے۔ نہیں، جو میں نے اسٹیپ کیا تھا میرا کون سا اچھا لگا تھا؟ پاکستان کے پروڈیوسر، آرٹسٹ اور ڈائریکٹر پاکستان میں اور پاکستان سے باہر ہمارے ڈرامے کو پروموٹ کرنے کے لیے جہاں بہت سارے دوست کام کر رہے ہیں، وہاں ہمارے بڑے اچھے پروموٹر راجا شاہد صاحب، پاکستان سے ہی تعلق ہے اور آج کل یو کے میں ہوتے ہیں اور ان کی ایکٹیویٹیز کو جو ہے وہ پروموٹ کر رہے ہیں۔ تو کافی عرصے بعد پاکستان شاہد صاحب یو کے سے آئے ہیں اور بڑے اچھے پروموٹر ہیں، ملنے آئے ہیں اور بڑی خوشی ہوئی ہے۔ تھینک یو سو مچ، آپ آئے اور بڑا اچھا لگا ہمیں۔ اور صاحب سامنے